ماہ محرم کا تذکرہ والفجر قرآن شریف میں آتا ہے. والفجر سورت کا نام ہی والفجر ہے. یہ کیا ہے والفجر؟ ان ابن عباس کان یقول فی والفجر ولیال عشر وہو المحرم فجر السنہ. حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کے اندر جو الفجر کا لفظ ہے اس فجر سے مراد ماہ محرم کی پہلی صبح ہے. اللہ نے اس کی قسم کھائی ہے. والفجر فجر کی قسم, سال کی پہلی فجر ماہ محرم کی پہلی صبح. والفجر قسم ہے فجر کی, اس فجر سے مراد ماہ محرم کی پہلی صبح ہے.